رائے ظہور خر رکن پنجاب اسمبلی طریقہ انصاف کی جانب سے اہل وطن کو عید مبارک. آئے اپنی خوشیوں کو اور بھی میٹھا بنائیں. فضل سویٹس اینڈ بیکرز 1930 سے آپ کے حسین لمحوں میں خوشیوں کی مٹھاس لیے. شہد جیسی مٹھاس, سچا دیسی سواد, منفرد ذائقہ اور نفاست میں سب سے جدا, اور کوالٹی بھی سب سے اعلیٰ. ہماری کوالٹی کی مٹھائیوں میں آپ کا ساتھ ہمیشہ رہا ہے. فضل سویٹس اینڈ بیکرز کی جانب سے سب کو عید مبارک. یونس موبائل ہول سیل ڈیلر, آل موبائل برانڈز اویلیبل, 25 ایئرز آف ٹرسٹ, ایڈریس 29 مین ہال روڈ لاہور, فون 04237244485, پیس گلبرگ لاہور, فون 04235756613 اینڈ 14. کامرس اور ٹیکنیکل بکس کے بانی عظیم گروپ آف پبلیکیشنز 1988 سے قائم شدہ, پاکستان اور دنیا کے مختلف ممالک میں عظیم گروپ کی کتابیں ٹیکسٹ بک کے طور پر پڑھائی جاتی ہیں. اردو بازار لاہور, فون نمبر 9242372314.